چیزوں کا پتہ چل جائے گا. تو ہمارا مقصد صرف یہی ہے کہ جن لوگوں کے آگے نام نہیں آئے, مرغے ان کے پاس بڑے اچھے اچھے ہیں اور بھی ان کے پاس تمام 20 ماشاء اللہ پرندے ہیں, بام میں اچھا رزلٹ دے رہے ہیں, تو ان کے یہ بھی مرغ لڑا ہوا ہے. یہ مرغ بریڈر ہے بیسک بریڈنگ لحاظ سے, مجھے یہ بڑا پسند ہے. یہ وہ کبھی کہتے تھے نا کہ میٹھی نسل کا نام ہے فیس بک پہ, بڑے بڑے جیبو غریب فیس ہوتے ہیں, اس طرح کے فیس ہوتے ہیں, منہ سوجے ہوئے تو ان کو میٹھی بولتے ہیں. لیکن میرا جو علم ہے, جو میرے بڑے بزرگوں نے مجھے دکھائے ہوئے ہیں یا بتائے ہوئے ہیں, وہ ان کلروں میں مرغ ہوتے ہیں, اس ٹائپ کے مرغ ہوتے ہیں. تو بریڈنگ لحاظ سے مجھے یہ سب سے پسند ہے. باقی بہن بھائی کے پاس سارے ایک سے بڑھ کر ایک, یہ دیکھیں آپ ذرا مدد کریں گے. چاند بھائی کا جملی بھی ایک باندھ ہے بھائی, ادھر چل رہے ہیں. باقی ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں نے کام میں سوچ رہے ہیں کہ جو پنڈی میں میرے دوست رہ گئے ہیں ان کے پاس نیکسٹ کبھی چکر لگا تو ضرور آؤں گا, عمران بھائی اسپیشلی آپ کے پاس. تو دعا میں یاد رکھیے گا, اور باقی جو ہے کہ اس طرح کے استاد بندوں کو بھی یاد رکھیے گا اور سپورٹ کرتے رہیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ. اللہ حافظ.